अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। वीवर्स, पीटीआई मौलाना फजलुर रहमान को राम करने में नाकाम हो चुकी है। 1 दर्जन मुलाकातों के बावजूद पीटीआई मौलाना फजलुर रहमान को हुकूमत मुखालिफ तहरीक में शामिल करने में कामयाब ना हो सकी। आखिर इसकी क्या वजह है, हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि मौलाना फजलुर रहमान को क्यों नहीं मना सकी पीटीआई? मौलाना फजलुर रहमान के अपने रिजर्वेशन है, एक तो पीटीआई के हवाले से, और तकरीबन 1 दर्जन के करीब कोई मुलाकातें हो चुकी हैं। पीटीआई के लोग जाते हैं मौलाना के पास, सही, और मौलाना को कह रहे हैं कि हुकूमत मुखालिफ तहरीक में आप भी आएँ ताकि तहरीक एक मौसर अंदाज में चला सकें और बड़े पैमाने पर तहरीक चल सके। सही। लेकिन पहली बात तो ये कि मौलाना को पहले जो रिजर्वेशन होते थे पीटीआई के हवाले से, वो उन्होंने पहले ही पेश कर दिए हुए हैं कि जो मौलाना को गालियां देते थे, अब गालम गलोच बंद की हुई है और एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी, यानी सीज़ फायर है मौलाना का और पीटीआई का। लेकिन मौलाना को नए तहफ़्फ़ुज़ात अब मौलाना के सामने आए हैं कि इस हफ़्ते 2 मुलाकातें की हैं। असद केसर साहब लीड कर रहे हैं सही पीटीआई के डेलीगेशन को, और कभी 2 बंदे, कभी 3 बंदे, कभी 4 बंदे लेके जा रहे होते हैं। तो इमरान ख़ान के पैगामात लेके जा रहे होते हैं। सही। और मौलाना को कहते हैं कि भाई ख़ान साहब ने आपके लिए ये पैगाम दिया है कि आप हमारे साथ तहरीक में शामिल हो जाएं। लेकिन जब वो 4 बंदे बैठे हैं ना, तो वो अलग अलग बातें कर रहे हैं। सही। उनका मौक़िफ़ अलग अलग सामने आ रहा है। ये मौलाना से मेरी बात हुई है। सही। उन्होंने ख़ुद कहा कि पीटीआई वाले कंफ्यूज हैं और मुझे भी कंफ्यूज करने आ रहे हैं। मैं उनको कह रहा हूं कि भाई आप एक पेज पे तो खुद तो हो ना आपस में। बिल्कुल। आपस में आपका अलग अलग 4 बंदे आए हैं तो चारों का अलग अलग मौक़िफ़ है पॉजिटिव मौक़िफ़ है, तहरीक में शमूलियत के लिए, लेकिन तरीक़ेकार अलग अलग पेश कर रहे हो। तो इस तरह न करो, पहले आपस में आ रहे हो 4 बंदे, तो 4 बंदे आपस में मीटिंग करके मौक़िफ़ एक करके आओ अपना, तो फिर मैं आगे बढ़ सकता हूँ। और दूसरी बात, दूसरे तहफ़्फ़ुज़ात ये हैं मौलाना को कि मौलाना ने इनको कहा है कि भाई आपके पास अख्तियार कितना है कि मेरे साथ मुज़ाकरात करेंगे, मैं आपके साथ करूं तो उन पर अमल दरामद होगा, ये गारंटी कौन देगा? सही। पहले तो अपने इख्तियारात बताओ। आपका फ़ैसला तो खान साहब कर रहे होते हैं, हतमी फ़ैसला तो उन्होंने करना है, खान साहब ने करना है। आप तो हैं मैसेंजर, बिल्कुल। आप समझे डाकिया हैं, पोस्ट ऑफिस हैं। डाकिया कहना मुनासिब नहीं है, मैसेंजर खान साहब का पैगाम लेके आ रहे हैं, फिर मैं जो बात करूंगा वो खान साहब तक आप पहुंचाएंगे। लेकिन अख्तियार तो नहीं हुआ ना आपके पास, तो फाइनल तो खान साहब ने एक करना है। और पहले अख्तियारात लेके आओ कि आपको मुतालबात पर अमल दरामद, मेरे मुतालबात पर अमल दरामद करने का है या मेरी शराइत पर अमल दरामद करने का अख्तियार भी है। और इसका तरीक़ाकार ये होगा कि तहरीरी मुआहदा भी किया जाए। सही। तहरीरी मुआहदा भी किया जाए कि वाकई ही अमल दरामद, इन्हें नुकात, जो नुकात तय होंगे तहरीक के, बिल्कुल, तो उन पर अमल दरामद होगा। सही। और दूसरी बात ये कि पीटीआई ने कमेटी कायम करने का ऐलान किया था मौलाना के साथ मुज़ाकरात के लिए कि हमारी तरफ से एक कमेटी मौलाना के साथ मुज़ाकरात करेगी, लेकिन कमेटी के नामों का ऐलान अभी तक नहीं किया। सही। मौलाना ने इनसे ये भी पूछा कि आपने नाम तो अनाउंस किए नहीं है, बस ऐलान कर दिया है कि कमेटी मुज़ाकरात करेगी मौलाना से। कौन सी कमेटी है भाई, कौन लीड करेगा, उसमें शामिल कौन कौन होंगे, नाम तो बताओ। अभी तक पीटीआई नाम नहीं अनाउंस कर सकी। वो शायद पीटीआई के अंदर इख्तलाफात चल रहे होंगे इन नामों के हवाले से भी। और दूसरी बात ये कि पीटीआई अपना एतमाद खो चुकी है मौलाना के हवाले से, नून लीग के हवाले से, इस्टबलिशमेंट के हवाले से, पीपल्स पार्टी के हवाले से, तमाम जमातों के हवाले से, कि ये एक बात पर टिकते नहीं हैं। खान साहब के लिए मशहूर रहा है ना कि खान साहब मौक़िफ़ बदलते रहते हैं। सही। और ख़ुद तस्लीम किया खान साहब ने एक तकरीर में, थरपार कर गए थे जब वज़ीर आज़म थे, उधर तकरीर में कहा था कि मुझे कहते हैं कि ये यू टर्न लेता है, मौक़िफ़ बदलता है, तो यू टर्न तो अजीम लोग लेते हैं, ये खान साहब ने कहा था। सही। यू टर्न यानी वो तस्लीम कर रहे हैं कि मैं यू टर्न लेता हूँ। तो लोगों ने तो ये भी जुमले बना दिए थे एक कि जहाँ यू टर्न के ये बोर्ड लगे हुए हैं, साइन बोर्ड लगे होते हैं ना यू टर्न के रोडों पे, उधर खान साहब की तस्वीर लगा दी है कि रोज इस तरह का यू टर्न का बोर्ड लगाने के बजाय, तो लोग समझ जाएंगे कि ये यू टर्न आ गया है, गाड़ी मोड़ लेंगे।
تو یہ خان صاحب پہ اور پی ٹی آئی پہ بھروسہ کرنے کے لیے مولانا تیار نہیں ہے. مولانا کو اور ریزرویشن الگ ہے. جو مولانا کہتے رہے ہیں کہ یہ یہودی لابی کا ایجنٹ ہے, تو یہ مغرب کی نمائندگی کر رہا ہے, اور مغربی تہذیب کی نمائندگی کر رہا ہے, یہ مولانا کو ریزرویشن رہے ہیں. اور تو یہ تحفظات مولانا نے ان کو پیش کیے ہیں, اور وہ مولانا کے تحفظات دور کرنے میں ناکام ہوئے ہیں. آج میری بات ہوئی ہے تو معاملات آگے نہیں بڑھ سکے. مولانا یعنی پی ٹی آئی والے فی الحال مایوس ہوئے ہیں مولانا نے ان کو کلیئر کر دیا ہے کہ بھائی اس طرح تو تحریک میں شامل نہیں ہوں گا. پہلے تو معاملات طے کرو, آپس میں طے کر کے آؤ, اور پھر میرے ساتھ پراپرلی طے کرو, معاہدہ کرو, ایگریمنٹ کرو, تحریری معاہدہ, اس کے بعد ہم تحریک میں شامل ہو سکتے ہیں. صحیح. اچھا, تو یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کو بھی مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے کچھ تحفظات ہوں؟ پی ٹی آئی کو ہو سکتے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی نے مولانا کو کوئی تحفظات اپنے پیش نہیں کیے, کیونکہ مولانا کی سیاست الگ طریقے کی ہے اور پی ٹی آئی کی سیاست الگ طریقے کی ہے. مولانا نے ان کو یہ بھی کہا ہے کہ بھائی ہماری تو پرامن تحریک چلی ہے, جو بھی میں نے ملین مارچ کیے ہیں, آزادی مارچ مولانا 13 دن لے کے آیا تھا, آپ کو یاد ہے 2019 میں. تو اس وقت بھی پی ٹی آئی کا دور تھا, پی ٹی آئی کی حکومت تھی, اس وقت بھی 13 دن میں کوئی ایک پتا نہیں ٹوٹا تھا, ایک گملہ نہیں ٹوٹا تھا. 13 دن ان کے اپنے انصار الاسلام والے ہیں جے یو آئی کے, وہ باوردی ہوتے ہیں اور وہ سیکورٹی سنبھال رہے ہوتے ہیں, وہ بھی 1 لاکھ ہیں پورے ملک میں, اور وہ سارے اس جلسے میں موجود تھے. تو مولانا نے ان کو کہا کہ بھئی آپ کی تحریک ہوتی ہے پرتشدد ہیں. 9 مئی کے واقعات مولانا نے گنوائے. اس سے پہلے پی ڈی ایم کے دور میں جو پی ٹی آئی والے آئے تھے, خان صاحب آئے تھے, اس وقت بھی جلا گھرا ہوا تھا, درختوں کو, گاڑیوں کو آگ لگائی ہوئی تھی, پولیس کے ساتھ پتھرا, لاٹھی چارج, شیلنگ, یہ سارا کچھ آپ نے بھی دیکھا, اسلام آباد میں ہوتی تھی آپ بھی. تو یہ مولانا نے ان کو کہا ہے کہ بھائی یہ بھی طے کرنا پڑے گا کہ کوئی وائلیشن نہیں کی جائے گی, پرامن ہوگا, تحریک پرامن ہوگی اور پرتشدد نہیں ہوگی. یہ مولانا نے ان کو ریزرویشن کیا ہے. تو پی ٹی آئی کے مولانا کے حوالے سے کوئی خاص ریزرویشن نہیں آئے. اور دوسری ایک پوائنٹ نوٹ کرنے والی ہے, اس سارے سین میں جتنی بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ مولانا ان کے پاس ایک دفعہ بھی نہیں گیا. صحیح. یہ سبھی مطلب ہر دفعہ یہ پی ٹی آئی کے ڈیلیگیشن جو ہے مولانا کے گھر گیا ہے. صحیح. سب سے پہلے اسد کیسر صاحب گئے تھے مولانا کے پاس. مولانا کی ساسو ماں کا انتقال ہوا تھا, تو ان کی تعزیت کے بہانے 6 بندے, علی محمد خان بھی تھے اور یہ بھی تھے, بیرسٹر سیف بھی تھے, اسد کیسر تھے, اسد کیسر صاحب لے کے گئے تھے. تو اس سارے سین کو اس کے بعد مولانا نے بھی ان کو کہا, اس کے بعد انہوں نے پھر وائیولیشن کی تھی. صحیح. اب دیکھیں, جب 1 درجن ملاقات ہوئی ہیں اور 1 درجن 11-12 دفعی ملاقاتیں جو ہوئی ہیں وہ مولانا کے پاس گئے ہیں, مولانا نہیں گیا. تو اس کا مطلب ہے کہ مولانا کے حوالے سے ان کو ریزرویشن نہیں ہے. اور دوسری بات, پشین میں جلسہ ہوا پہلا پی ٹی آئی کا, صحیح, وہاں پی ٹی آئی کا, وہاں پہ مولانا کے خلاف نعرے بازی کی گئی. صحیح. تو دیکھیں, جب آپ ایک طرف ملاقاتیں بھی کر رہے ہو مولانا کے ساتھ, مولانا کو قائل کر رہے ہو کہ حکومت کے خلاف تحریک چلائیں ہمارے ساتھ مل کے, اور دوسری طرف آپ جلسوں میں مولانا کو گالیاں بھی دے رہے ہو, بالکل ڈیزل کر رہے ہو, تو یہ تو مناسب نہیں ہے نا, یہ طریقہ کار تو نہیں ہے نا. تو اس طرح تو پھر وہ اسد کیسر نے مولانا سے معذرت بھی کی تھی اور مذمت بھی کی تھی کہ آپ کے خلاف جو نعرے لگے ہیں بالکل نہیں لگنے چاہیے تھے. تو ابھی اس وقت سمجھے سیز فائر ہے مولانا اور پی ٹی آئی کے درمیان, باقی معاملات آگے نہیں بڑھ پائے. صحیح. اچھا, یہ بتائیں کہ کیا آگے چل کر مولانا فضل الرحمان کو پی ٹی آئی کامیاب ہو پائے گی راضی کرنے میں؟ مولانا ایکچولی مولانا کی جو جماعت ہے نا وہ بھی نہیں چاہ رہی, مولانا کے ورکر بھی نہیں چاہ رہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ تحریک میں شامل ہوں. اور مولانا کی جو مرکزی قیادت ہے جے یو آئی کی, میری اطلاع یہ ہے کہ وہ بھی نہیں چاہ رہے. انہوں نے بھی مولانا کو مشورہ دیا ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ تحریک نہیں چلانی چاہیے. ہمارے پاس افرادی قوت آلریڈی موجود ہے, بالکل ٹھیک ہے, مولانا کے پاس لوگ موجود ہیں, ورکر موجود ہیں, مولانا کی کال پہ لوگ آ جاتے ہیں, جان دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں, جو خان صاحب کے لیے بھی. لیکن خان صاحب کے پاس بھی افرادی قوت ہے, مولانا کے پاس بھی افرادی قوت ہے. پی ٹی آئی یہ چاہ رہی ہے یہ دونوں کی افرادی قوت جب اکٹھے ہوگی تو ہم حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے ہیں. لیکن مولانا ابھی تک مولانا کی جو جماعت ہے, جو ان کے رہنما ہیں, کارکنان ہیں,
وہ کیونکہ مولانا کو جتنی گالیاں خان صاحب نے دی ہے نا، خود خان صاحب نے، عمران خان نے مولانا جلسوں میں مولانا کو جتنی گالیاں دی ہیں نا، تو وہ لوگ جے یو آئی کے ورکر خان صاحب سے نفرت کرتے ہیں، سیدھی بات ہے. تو وہ مولانا کو سارے ان کا بھی دباؤ ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں ہے. ہمارے اپنے جلسے جب کامیاب ہوتے ہیں تو پی ٹی آئی ہماری مجبوری تھوڑی ہے، ہم اپنی طریق چلا سکتے ہیں. اور پھر کیا پتہ پی ٹی آئی بیچ کے پھر وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر کے نکل جائے مولانا کا پریشر ڈال کے، ہیں یہ بھی ہوتا ہے نا سیاست میں. تو میرا خیال ہے کہ مجھے فی الحال مولانا اس تحریک میں پی ٹی آئی کے ساتھ شامل ہوتے نظر نہیں آ رہے فی الحال. بہت شکریہ. جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید اسی طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھنا مت بھولیے پوائنٹ آف آڈی ٹی وی. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا بالکل مت بھولیے گا. پھر ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.